کوئی اگر مجھے آفر آتی ہے تو میں پہلا سوال یہی کرتا ہوں کہ مرنا کون سے قسط میں؟ ماں بہن نہیں سر، آپ اس کو نہیں اتاری ابھی، آپ کو اس کی بھی ضرورت ہے سر۔ ہر سیریل میں اگر یہ مختلف لوگ کر رہے ہوتے تو شاید یہ بات اتنی کھٹکتی نہیں۔ مرنا تو باپ نے ہر سیریل میں ہی ہوتا ہے، بیکاز مجھے لگتا ہے کہ ہیروئن کو جب بھی آپ نے مظلوم سے مظلوم ترین بنانا ہے تو سب سے پہلے اس کی سپورٹس کو کاٹا جاتا ہے کہ وہ، اس کے پاس کوئی سپورٹ نہ رہے، وہ اکیلی رہ جائے دنیا میں اور حالات کا سامنا کرے تنے تنہا۔ سوشل میڈیا پہ لوگ کر رہے تھے، اسپیشلی ابھی جب سبات میں آپ کے کیریکٹر کو ہم نے الوداع کہا، تو آپ نے کہیں کامنٹ کیا تھا کہ مرنے کے بعد مقبولیت یا مرنے کے بعد یو نو زیادہ ہائی لائٹ ہوتا ہے کردار، ایسا کیوں؟ تو مجھے یوں لگتا ہے کہ سیڈ نوٹ پہ جب بھی ہمارا پلے کبھی وہ ختم ہوتا ہے یا کوئی کیریکٹر اگر سیڈ نوٹ پہ جاتا ہے تو وہ یاد رہ جاتا ہے، بہ نسبت اس کے کہ وہ اگر ہنستے کھیلتے پرواز کر جائے کہیں اور۔ زیادہ تر آپ نے جو فادرس کے رولس کیے وہ بہت ہی پروگریسو رہے ہیں بہت حد تک، جو کہ اسمال اسکرین پہ ویسے مسنگ ہوتے ہیں۔ سو اصل زندگی میں بیٹیوں کا باپ ہونا کس طرح ریفلیکٹ کرتا ہے ان کیریکٹرس پر؟ اگر میری میں بیٹیوں کا باپ نہیں ہوتا تو شاید وہ بات اسکرین پہ بھی نظر نہ آتی۔ میری اور میری بیوی کی تمام تر کوشش صرف ایک تھی کہ بیٹیاں اچھی جگہوں پہ پڑھیں اور اچھی تعلیم حاصل کر لیں، تو اس وجہ سے وہ میری پرسنالٹی میں آ گیا اور وہ پھر اسکرین پہ پروجیکٹ کرنا بھی بہت آسان ہو جاتا ہے۔ پاپا، کو لگتا ہے کہ آپ ٹائپ کاسٹ ہوتے ہیں یا ایک ہی طرح کے کیریکٹرز ہیں؟ اگر ایسا ہے بھی نا تو مجھے شکایت کوئی نہیں ہے، یا ہاں میں کرنا چاہتا ہوں، مختلف رول کرنا چاہتا ہوں، ایک دو ایسے آفرز بھی آئی ہیں، لیکن یوں کہو کہ اگر میں کنزرویٹو نہیں ہوں تو ہمارا معاشرہ کنزرویٹو ہے تھوڑا، اور جب آپ کا نام ذرا سا بھی اوپر آتا ہے لوگ آپ کے بارے میں بڑے پوزیسو ہو جاتے ہیں کہ اپنے ابا کو گھر بٹھا کے آرام سے کیسے کھلو۔ دلہن میں میں نے کیا اور وہ ایک سبزی والے کا یا فروٹ والے کا کردار تھا، اور وہ میں نے اسی لیے کیا کیونکہ ہے تو وہ بھی بہت لونگ فادر سے بھائی ہے کہ اس کا انداز بیاں کچھ اور ہے، اس کا باڈی لینگویج کچھ اور ہے، تو اپنے اسی ٹائپ کاسٹنگ میں رہ کے میں کتنا ایکسپلور کر سکتا ہوں وہ کوشش کرتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں کہ نیگیٹو کریں، تو میں نے کیا لال کبوتر میں، جس کے بارے میں بڑا مزے کا کسی نے لکھا تھا کہ اتنا زیادہ شریف غنڈا ہم نے کبھی نہیں دیکھا، اس کی سانسیں اٹک رہی تھی۔ اچھا، اگر ہم پچھلے دو سال میں دیکھیں تو ہر دوسرے ڈرامے میں ہم نے آپ کو دیکھا، میرے پاس تم ہو یا نبھا تھا یا ابھی دلہن کی آپ نے بات کی، سبات میں تھا، سو ایسا کیوں ہے کہ پہلے ہم اتنا آپ کو آن اسکرین نہیں دیکھ رہے تھے؟ کیونکہ ایک تو یہ کہ میں لکھ بہت رہا تھا اور میرے خیال میں لوگوں کی نظر میں میں ایکٹر بھی اچھا نہیں تھا، رائٹر بھی اچھا نہیں تھا، تو یہ عاصم عباسی کا کمال تھا کہ انہوں نے کیک میں لیا اور کیک سے شاید میں لوگوں کی نظروں میں آیا۔ جب میرا لکھنے کا سلسلہ ختم ہوا تو ایک مایوسی کا دور آیا اور میں بہت شدید ڈپریشن میں گیا اور لکھتا رہا، لکھنے کی کوشش کرتا رہا، لوگوں سے لڑتا رہا کہ نہیں میں لکھ سکتا ہوں، یعنی وہ وقت بھی آیا تھا کہ مجھے 17 سال کے بعد لوگوں کو یقین دلانا پڑتا تھا کہ میں لکھ سکتا ہوں، تو پھر وقت آیا جب مجھے چھوڑنا ہی پڑا۔ سو لکھنے کا اب جس طرح سے آپ نے بتایا ہے اور جتنی مایوسی آپ کو، یہ ٹی وی کے لیے نہ صحیح بٹ ویسے آپ کا لکھنے کا کوئی پلان ہے؟ جی، میرین جبار کے لیے ایک مووی لکھی میڈم جی کے نام سے، اور اب وہ پھر کرونا کی نظر ہو گئی، اب اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ میرین جبار جس طرح کی فلمیں بناتی ہیں ان کے لیے فائنانسز ملنا بڑا مشکل ہے۔ اگر پھر ندیم بیگ کے لیے میں نے ابھی ایک ڈرامہ لکھا اور وہ تھوڑا سا بولڈ ہے، جی کوشش میری پھر بھی وہیں رہی کہ میں بولڈ بھی لکھوں، ہو سکتا ہے کنٹروورشل بھی ہو مگر بیہودہ نہ ہو، تھوڑے سے مراحل ہیں اس میں۔ اس کے بعد پھر ایک اور سیریل لکھنے کی بات، لکھنے کی نہیں لکھا جا چکا ہے، چند قسطیں آخری رہتی ہیں، تو عنقریب وہ شوٹ پہ جائے گا، تو مجھے لگتا ہے کہ سمجھیں ایک مدت کے بعد کوئی سیریل میرے ہاتھ کا لکھا ہوا شاید آن ایئر آئے۔ انڈسٹری کی کوئی ایک چیز، ویسے تو شاید کافی لمبی لسٹ ہوگی، اگر آپ کے بس میں ہو اور آپ چینج کر سکیں تو وہ کیا چیز ہوگی؟ سوچ بدل دوں گی تین لوگوں کی، میں ان کے نام تو نہیں لے سکتا بیکاز مستقبل عزیز ہے مجھے اپنا،
مگر تین افراد ہیں جن کے سینگوں پہ یہ انڈسٹری کھڑی ہے اور وہ اپنے سینگ ایک ہی جگہ جمائے کھڑے ہیں. ایک ڈیوورس پہ رکے ہوئے ہیں, ایکسٹرا میرٹل افیئر پہ رکے ہوئے ہیں, ایک ریپ پہ رکے ہوئے ہیں. شان سے آپ فیوچر کے حوالے سے اگر بات کریں تو رائٹنگ کے علاوہ اور کوئی ایسے ڈراماز ہیں جو آپ جن پر کام کر رہے ہیں جن میں ہم آپ کو دیکھیں گے؟ اب ایک سیریل آنے والا ہے جس میں میں مروں گا نہیں, تو اس کا مجھے انتظار ہے. اس کا نام ہے اولاد اور وہ اے آر وائی پہ جلدی آئے گا. تو اس کی واحد اچھی بات جو مجھے لگتی ہے وہ یہ کہ مرینا کے ساتھ ہوں اور ایک بہت اچھے ڈائریکٹر کے ساتھ کام کیا جس سے میری بہت اب دوستی ہو گئی, عابس نام ہے. تو مجھے بہت امیدیں ہیں اولاد سے. اس کے علاوہ پھر ایک سیریل حسب روایت حسب معمول وہی ہوگا جو ہر سیریل میں ہوتا ہے. اس کے علاوہ ابھی میرے پاس کوئی ایسا نہیں ہے. میں لکھنے پہ ذرا سی زیادہ توجہ اب دینا چاہ رہا ہوں کیونکہ اتنا زیادہ اسکرین پہ لوگوں نے مجھے دیکھ لیا ہے کہ اب ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی ہے کہ محمد احمد جہاں بھی آئیں گے اس میں انہوں نے مرنا ہے. کچھ عرصے اسکرین سے اگر میں آف ہو جاؤں تو کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ ہر کمرشل میں بیٹھا ہوا ہوں, ہر سیریل میں بیٹھا ہوا ہوں, وہی داڑھی وہی گنجا سر, تو کوئی تبدیلی تو میں اب لا نہیں سکتا. انلیس ہاں کوئی کردار ایسا آ جاتا ہے جس کے اندر مجھے لگتا ہے کہ ہاں تھوڑی سی ویریشن ہے. آئی ووڈ لائک ٹو ڈو سم تھنگ ان لائٹر موڈ انسٹیڈ آف ڈوئنگ اے نیگیٹو کیریکٹر. میرا دل چاہتا ہے کوئی ایسا ہو جس میں لوگ خوش ہوں, ہنسیں, ایسی کوئی چیز آئی تو شیورلی یس.